الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم تقبل حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ پوری انسانیت کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ پوری انسانیت کی ہدایت کے فیصلے فرما، اے اللہ امت مسلمہ کی عزتوں کی جانوں کی مالوں کی ایمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما، کرم فرما، عفو کا عافیت کا معاملہ فرما، اے اللہ امت مسلمہ کے تمام بیماروں کو صحت نصیب فرما، اے اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ خصوصاً اے اللہ امت مسلمہ کے لوگ جہاں جہاں پریشان ہیں سب کی پریشانیوں کو حل فرما، اے اللہ مشکلات کو آسان فرما، اے اللہ خاص کر فلسطین میں اے اللہ لوگ پریشان ہیں، اے اللہ ان پر اپنی غیبی تائید شامل حال فرما، اے اللہ ان پر اپنی مدد شامل حال فرما، ان کی نصرتیں فرما، اے اللہ ان کی عزتوں کی جانوں کی مالوں کی ایمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے جمع ہونے کو بے انتہا قبول فرما، اے اللہ یہ بہت سارے تیرے مہمان ہیں جو تیرے گھر کو آ رہے ہیں، اے اللہ ان کے آنے کو بے انتہا قبول فرما، خیر کے عافیت کے برکتوں کے فیصلے فرما، ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، اے اللہ سفر کی تمام رکاوٹوں کو دور فرما، اے اللہ آسانیاں پیدا فرما، اے اللہ مشکلات کو آسان فرما، اے اللہ ان کے آنے کو بے انتہا قبول فرما، ان کی حاضری کو قبول فرما، اے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ تیرے بہت سارے محبوب بندے تیرے گھر کو آ رہے ہیں، اے اللہ ان کے آنے کو بے انتہا قبول فرما، ان کی دعاؤں کی برکت سے امت مسلمہ کے مسائل کو حل فرما، اے اللہ وہاں پہنچتے پہنچتے اے اللہ ہمیں پہنچنے سے پہلے گناہوں سے پاک و صاف فرما، آنے کے بعد ایک پاک و صاف زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ آپ کے گھر کی حاضری کو قبول فرما، آپ کے مبارک نبی کے روزے پر سلام پڑھنے کو بے انتہا قبول فرما، سنتوں والی زندگی عطا فرما، دین والی اعمال والی زندگی عطا فرما، اے اللہ بے دینی والی غفلت والی جہالت والی زندگی سے ہماری پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرما، اے اللہ یہاں بہت سارے چھوڑنے کے لیے آئے ہیں، الوداع کرنے کے لیے آئے ہیں، اے اللہ تیرے مبارک گھر کی محبت میں آئے ہیں، جتنے یہاں آئے ہیں سب کو بے انتہا قبول فرما، اے اللہ آپ اسباب کے محتاج نہیں ہیں، سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما، امت مسلمہ کے ہر فرد کو وہاں کی حاضری کے لیے قبول فرما، اے اللہ ان جانے والوں کو بے انتہا قبول فرما، ان کی دعاؤں میں ہمارا حصہ فرما، ہماری دعاؤں میں ان کا حصہ فرما، اے اللہ سفر کی تمام آسانیاں ان کے لیے میسر فرما، اے اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا ہو ہمارے حق میں بہتر ہو وہ بھی نصیب فرما، ہماری دعاؤں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقہ میں قبول فرما، جزا اللہ عنا محمدا بما هو اهله صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. یہ ماشاءاللہ تیسرا قافلہ جا رہا ہے، اللہ کے فضل سے انشاءاللہ آئندہ بھی بہت سارے بکنگ ہیں، ہمارا مقصد کیا ہے صحیح طریقے سے ان کی خدمت کرنا اور ان کو ہر طرح کی سہولت مہیا فرمانا، یہ ہمیں چاہ رہی تو انشاءاللہ آئندہ بھی کوشش کر دیں ہم. سر پچھلے کتنے سالوں سے آپ سروس میں ہیں؟ سر بہت 7-8 سال سے کر رہی ہیں ہمیں، لیکن اس بار مرتبہ دارالایمان سے کر رہی ہیں. سر آج جو جا رہے ہیں عازمین وہ میسور سے ہیں کیا باہر سے؟ میسور کے. میسور کے کتنے لوگ جا رہے ہیں؟ سر میسور کے کتنے لوگ جا رہے ہیں؟ یہاں سے جا کر واپس یہیں پہ آئیں گے آپ؟ میسور بنگلور ٹو بنگلور. بنگلور ٹو بنگلور رہے گا، لیکن آپ یہاں سے لے کے نکل رہے ہیں نا میسور سے؟ یہ تھوڑا اس کے واسطے ہمیں سہولت کر کے واسطے. کتنے لوگ جا رہے ہیں سر؟ 25 سات جا رہے ہیں. 25 لوگ. تو یہ سلسلہ جاری رہے گا؟ جاری ہے. آئندہ 21 تاریخ کو بھی ایک بیچ ہے، پھر آئندہ مہینہ بھی 21 تاریخ کو، 15 تاریخ کو. اچھا سر ان کے ساتھ سفیر کے طور پر کون جا رہے ہیں؟ ہمارا توصیف کر رہے، ہمارا بھتیجے جا رہے ہیں. اچھا ان کی ایکسپیرینس کیا ہے سر؟ انہوں اب تک ایک 15-20 عمر کر کو ہی ماشاء اللہ انہوں نے ساتھ میں ساتھ دیتی ہوں، جا کر ساتھ ہوں آ جائیں گے، کوئی تکلیف نہیں ہونا، ہر طرح کی سہولت میں آ کر رہے گا. سر رہائش کو لے کر کئی باتیں ہوتی ہیں، مکہ معظمہ ہو یا مدینہ مطلبہ ہو، ہوٹل بہت قریب ہے یا کہاں ہے سر آپ کا؟ 500 میٹرز میں ہے، ہمیں جو بولتی ہوں انشاءاللہ ہم کر کے پرووائڈ کر کے دیکھو. جی ہمارا نام سید محمد ہے عرف توصیف، ابھی ہم میرا قافلہ ابھی نکل رہا ہے، آپ لوگ سب دعا کیجیے سفر میں آسانی ہونا اور قبول ہونا عمرہ کے لیے. اور پوچھے سالوں سے آپ؟ میں تو 7 سال سے ہوں آلریڈی، میں بول چکا ہوں پہلے بھی. جی الحمدللہ
بولیے میسور سے آپ نکل رہے ہیں؟ میسور سے آپ قافلہ جا رہا ہے، ساتھ میں جا رہا ہوں جی، دعا کیجیے آپ سب لوگ۔ کتنے تاریخ کی واپسی ہے سر؟ ابھی آتے ہم اکتوبر 29 کو ہم انڈیا میں رہیں گے انشاءاللہ۔ جی جی جی، تھینک یو سر، انشاءاللہ۔ لبیک اللہ شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، ان الحمد والنعمت لك والملك لا